تصور میں مدینے کا جمال آیا تو کیا ہونا تصور میں مدینے کا جمال آیا تو کیا مدینے میں پہنچ کر یاد جنت کی نہیں آئی مدینے میں پہنچ کر یاد جنت کی نہیں اگر جنت میں تیبا کا خیال آیا تو مدینے میں کعبے میں جلال مدینے میں جمال ہے مگر کعبے کا جلال بھی بے مثال مدینے کا جمال بھی بے مثال میں نے تو محسوس کیا بھائی میں نے تو محسوس کیا کہ کعبے کا جلال کہتا ہے کہاں جا رہے ہو یہی تو کعبے کا جلال کہتا ہے کہاں جا رہے ہو پہنچ کر یاد جنت کی نہیں آئی اگر جنت میں جب روبرو میں
بابا مگر